طالعته والليل دجى من وفرته هي نور سهر چهر الله كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته نعمتك خزينة هي مولا گنجینا رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور راہنما ہے شریعت کے الله الله شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انجلي کے اشارے اعجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته جبريل أمي پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوا کا شرف ان کو بخشا اللہ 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 الله الله فمحمد هو سيدنا فالعز لنا آقا اس نام سے الله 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 حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے
سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو بلا سے پھر میری دنیا شام ہو جائے بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسہ جاں تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل سمٹ کے فاصلہ یہ چند گام ہو جائے سمٹ کے فاصلہ یہ چند گام ہو حضور آپ جو سن لیں تو بات بن جائے حضور آپ
حضور آپ جو کہہ دیں تو کام ہو جائے، حضور آپ جو کہہ دیں تو کام ہو جائے۔ مزا تو جب ہے فرشتے یہ قبر میں کہہ دیں، مزا تو جب یہ قبر میں کہہ دیں، سبیح مدحت خیر الانام ہو جائے، سبیح مدحت خیر